मेरी पूरी फैमिली, मैं अपनी फैमिली की गारंटी देता हूँ कि उन्होंने मियाँ शफीक साहब की वजह से, मियाँ शफीक साहब की पार्टी की वजह से, वालेकुम सलाम, क्या हाल है, तो उनकी वजह से ये वोट जो कास्ट किया गया है, जो पीर साहब को दिया गया, ये सिर्फ मियाँ शफीक साहब की वजह से ही दिया गया है, ठीक है ना। व्यूअर्स ये देखें, वोट कास्ट कर दिया है। अब हमारे तो पोलिंग स्टेशन में बिल्कुल रश नहीं था, बिल्कुल, बस गया और आया। और दूसरे जो स्कूल में और दूसरे स्कूल में जो है वो सब रश है, अस्पताल में कोई रश नहीं है, हमारे वार्ड में बहुत कम रश है। व्यूअर्स, मैं हूँ गाजी शहजाद, तो आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब में गाजी डेली व्लॉग। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, अगर आपने तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल के आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। वो मौसम चेक करें, आज इलेक्शन डे है तो चेक करें। आज मैं भी वोट कास्ट करने जा रहा हूँ, लेकिन मैं तो वोट कास्ट करने से पहले आप लोगों को कहता हूँ कि हमारा वोट जो है ना, मियाँ मोहम्मद शफीक के नाम होता है। वो जिस पार्टी में मर्जी हो, हम उसके साथ होते हैं। और उसके साथ फिर माशाल्लाह पीर साहब, पीर आमिर इकबाल शाह साहब, वोट उन्हीं का है बस। किसका भी मियाँ शफीक साहब जिस पार्टी में हो गया वोट हमारा, उसको मैं पहले ही बता रहा हूँ। इंशाल्लाह आपको रास्ते का व्यू भी दिखाते हैं और पोलिंग स्टेशन का व्यू भी मैं आपको दिखाऊंगा, आपने मेरे साथ रहना है। मौसम बहुत प्यारा बना हुआ है, ये व्यू चेक करें। और इतनी ठंडी ठंडी हवा चल रही है हमारे एरिया में। तो जिसके एरिया में आज वोट का दिन है, तो कहाँ कहाँ जो है मौसम प्यारा बना हुआ है, ठंडा ठंडा मौसम बना हुआ है। हमारे यहाँ तो आज वोट का दिन है और मौसम बहुत प्यारा और ज़बरदस्त बना हुआ है। ना बारिश है ना धूप है, ठंडा और प्यारा मौसम बना हुआ है, ज़बरदस्त। व्यूअर्स ये देखिए, हमारा जो वोट है वो अस्पताल में कास्ट होना है और कुछ लोगों स्कूल में है और कुछ लोगों उस स्कूल में भी है, प्राइवेट स्कूल में। तो ये देखें, अब हम आ गए हैं, या अपना आईडी कार्ड लेकर भी और वोट कास्ट करना है। मोबाइल अंदर लेकर तो नहीं जाने देते, बाहर ही कहीं को देना पड़ेगा मोबाइल। तो बाहर का व्यू मैंने आपको शेयर कर दिया है और भी वापसी भी आके आपको शेयर करते हैं। और अंदर का व्यू सॉरी हम नहीं दिखा सकते आपको, क्योंकि मोबाइल ले जाने की इजाज़त नहीं है। व्यूअर्स ये देखें, वोट कास्ट कर दिया है। अब हमारे तो पोलिंग स्टेशन में बिल्कुल रश नहीं था, बिल्कुल, बस गया और आया। और दूसरे जो स्कूल में और दूसरे स्कूल में जो है वो सब रश है, अस्पताल में कोई रश नहीं है, हमारे वार्ड में बहुत कम रश है।
تو فائنلی ویورز ہم ووٹ کاسٹ کر کے آ گئے ہیں, یہ دیکھیں. اور ووٹ تو ہمارا جو ہوتا ہے نا, جہاں ہمارے ایریے میں اپنی علاقے کی بات کر رہا ہوں اور اپنی ذات کی بات کر رہا ہوں, کہ ہمارا جو ووٹ ہوتا ہے نا وہ شخصیت پہ ہوتا ہے. مطلب کہ کوئی پارٹی بازی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, یہ شخصیت پہ ہوتا ہے. مطلب کہ ہمارے علاقے کے جو میاں شفیق صاحب ہیں, میاں رفیق صاحب ہیں, اگر یہ جس پارٹی میں ہو, چاہے جس پارٹی میں بھی ہو, ووٹ ان کو دیا جاتا ہے. اب یہ جو جس پارٹی میں میاں شفیق صاحب ہیں, ہم تو بھائی میاں شفیق صاحب کو ووٹ دیتے ہیں. پہلے بھی ہم نے انہی کو دیا ہے, لیکن اب بھی انہی کو دیا ہے. اور ابھی ووٹ دے کر میں فوراً آیا ہوں, اور انشاءاللہ ووٹ کاؤنٹ ہونے سے پہلے میں ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا. جیتے جو مرضی, لیکن ہم نے پہلے ہی بتا دیا ہمارا ووٹ جو ہے نا میاں شفیق صاحب کے نام ہوتا ہے. اور میاں شفیق صاحب کے ساتھ جو بھی ہے, جیسے میاں پیر عامر اقبال شاہ صاحب ہیں, وہ ہیں, اگر وہ میاں صاحب کے ساتھ ہے تو پھر ہم بھی ان کے ساتھ ہیں. پچھلی دفعہ جو زوار بڑا جب مخالف ہے وہ میاں صاحب کے ساتھ تھا تو ہم بھی اس کے ساتھ تھے. لیکن اب میاں صاحب کے وہ مخالف بن گیا ہے, جو بھی بن گیا ان کی اپنی ایک سیاست ہے, جو ہے وہ ان کی مرضی ہے. ہم تو اس میں کچھ نہیں, کہ ہم سیاست کو نہیں جانتے. لیکن اب میاں شفیق صاحب کے ساتھ جو ہے تو پیر عامر اقبال شاہ صاحب ہیں. ویسے پیر عامر اقبال شاہ صاحب بھی ہمارے قابل احترام ہیں, ہمارے بزرگوں کا ان کے ساتھ بھی اچھا ریلیشن رہا ہے. پیر عامر اقبال شاہ صاحب ہمارے بہت اچھے ہیں, ان کے ساتھ ہمارے بزرگوں کا اچھا ریلیشن رہا ہے. اگر کبھی کوئی اختلافات ہوا تو صرف مطلب کہ سیاست و پارٹی کی وجہ سے ہوا, لیکن ہمارا آپس کا کوئی ذاتی کوئی اختلافات نہیں ہے. اور ہم پیر صاحب کو پہلے بھی چاہتے تھے, اب بھی چاہتے ہیں. اور اب جو ہے یہ میاں شفیق صاحب کے ساتھ ہو گیا, اس سے ڈبل محبت ہو گیا, ڈبل چاہت ہو گیا. تو اس وجہ سے ابھی بھی ہم ووٹ اس کو دے کر آئے. میری پوری فیملی, میں اپنی فیملی کی گارنٹی دیتا ہوں کہ انہوں نے میاں شفیق صاحب کی وجہ سے, میاں شفیق صاحب کی پارٹی کی وجہ سے, وعلیکم السلام, کیا حال ہے, تو ان کی وجہ سے یہ ووٹ جو کاسٹ کیا گیا ہے, جو پیر صاحب کو دیا گیا, یہ سے میاں شفیق صاحب کی وجہ سے ہی دیا گیا ہے. ٹھیک ہے نا. تو ہم تو بھائی میاں شفیق صاحب کو چاہتے ہیں, میاں رفیق صاحب ہمارے, کیونکہ ہمارے ایریے کے لوگ ہیں اور یہ اور شریف بھی ہیں, ان کی شرافت کا کیا ہی کہنا. اور یہ سیاست میں شروع سے آ رہے ہیں, تو ہم تو شروع سے, ہمارے بزرگ بھی ان کے ساتھ تھے اور ہم بھی ان کے ساتھ ہیں. تو آج کی ویڈیو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ ویڈیو پسند ہی ہوگی. اگر پسند ہے اس کو لائک اور شیئر کرنا ہے. تو انشاءاللہ ملتا ہے کہ دوسری نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. کل ملتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون جیتا ہے, جس کو ہم نے ووٹ دیا وہ جیتا ہے یا ہماری مخالف پارٹی جیتی ہے. اگر ہم جیتے ہیں تو پھر تو خوشی سے ہماری ویڈیو آئے گی. جیتیں گے ہم بھی, بس ہم ہی جیتنا ہے, کیونکہ میاں شفیق صاحب ہمارے ہیں, ہم میاں شفیق کے ساتھ ہیں. میاں شفیق صاحب کی جیت ہماری جیت, پیر عامر اقبال صاحب کی جیت ہماری جیت. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ کل ملتے ہیں ہنستے ہوئے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اس باندر کے ساتھ. باندر بیچا میں یہ میرا بھانجا کھڑا تھا ساتھ میں نے کہا بیچ میں آ جائے, لیکن نہیں آیا. تو آج تو بڑی خوشی ہو رہی ہے, موسم بھی بڑا پیارا بنا ہوا ہے, وہ میں نے آپ کو ویو دکھایا ہے. تو امید کرتے ہیں کہ آج ویڈیو پسند ہوگی. ویڈیو پسند اس کو لائک اور شیئر کرنا ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں کہ دوسری نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.